अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर एंड लिसनर्स। अर्जुन नॉवेल्स लाइब्रेरी में आपका ढेर सारा वेलकम। अनकबूत बाय नूर राजपूत के एपिसोड नंबर 19 का पार्ट 4 लेकर हाजिर हुई हूँ। अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से अभी सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। वीडियो को स्टार्ट करते हैं उससे पहले आप वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से अभी अभी लाइक कर दें, क्योंकि नॉवल जो है वो बहुत इंटरेस्टिंग होता जा रहा है। और थोड़ी सी माजरत, क्योंकि 2 पार्ट्स मैंने सुबह-सुबह आप लोगों के लिए अपलोड कर दिए थे, लेकिन 2 पार्ट जो है वो थोड़े से लेट कर रही हूँ। चलें स्टार्ट करते हैं। शो खत्म हो चुका था, मगर इसका असर अभी जिंदा था। हॉल में छाई गहरी खामोशी बलाकर टूट गई। फिर एक, फिर दो, फिर सैकड़ों हाथों ने तालियां पीटना शुरू कर दी। ये महज तालियां नहीं थी, ये दिलों का धड़कना था, सदियों की खामोशियों का एतराफ था। हर ताली में एक लड़की की आवाज थी, एक दर्द का इकरार, एक नई सुबह का वादा। लोग खड़े हो चुके थे, आंखों में नमी थी, मगर चेहरों पर एक नई रोशनी रक्स कर रही थी। ऑनलाइन देखने वाले साकत थे, इनकी उंगलियां की कीबोर्ड पर जम चुकी थी। कोई कैप्शन नहीं, कोई हैशटैग नहीं, बस बेआवाज आंसू और दिल में गहरी उतरती हुई एक हकीकत। सोशल मीडिया पर एक लम्हे को जैसे सब कुछ थम गया था, लेकिन फिर तूफान बर्पा हो गया। लड़कियों ने भी अपनी अपनी पोस्ट में लिखना शुरू कर दिया, मैं अनकबूत हूँ, मैं जिंदा रहूंगी, हर धागे के साथ। ये नारा बन गया था जो दुनिया भर में गूंजने लगा। बा तस्वीर और बेतस बे बा तसव तस्वीर और बेतस्वीर, हर पोस्ट एक बयान थी, एक एतराज़ था कि जो आज दिखाया गया है वो इनकी ही अपनी कहानी थी। बाहर मीडिया पागल हो चुका था, रिपोर्टर्स एक दूसरे पर सबकत ले जाने की कोशिश में धक्के दे रहे थे। कैमरों की फ्लैश लाइट्स मुसलसल चमक रही थी, माइक हर तरफ बढ़ा दिए गए थे। ऐसा पहले कभी किसी ने ना लिखा था ना दिखाया था। हर सहाफ़ी की ज़ुबान पर यही फ़िक्रा था। तज्ज़ियाकार इस शो को फैशन की तारीख़ का नया मोड़ करार दे रहे थे। लोग रईस औरंगज़ेब को मुबारकबाद दे रहे थे इस अज़ीम उल शान शो को स्पॉन्सर करने पर। इसे इसे हीरो बना रहे थे। हर तरफ से तारीफ़ों की गूंज थी, मगर वो जानता था कि इस कामयाबी का असल हकदार कोई और था। इसके चेहरे पर एक अजीब सी कैफियत थी, फतह का गुमान भी था और एक नाकाबिले बयान शिकस्त का एहसास भी। हॉल के कोने में तमाम शोज, बेनियाज, फजर और फलक एक दूसरे के सामने खड़ी थी। फलक ने एक खूबसूरत सा फ्रॉक पहन रखा था, इसके बाल सलीके से बंधे हुए थे। वो दोनों एक दूसरे की आंखों में देख रही थी। इसकी नज़रों में दुनिया भर की थकन थी, सदियों का दर्द था, मगर इसके साथ एक गैर मुतज़लज़िल फतह का एहसास भी था। कोई अल्फाज नहीं थे, बस दो रूहें एक दूसरे से बात कर रही थी। इनकी आंखों में वही चिटड़े थे, वही जख्म थे, वही गुठ गुठली, वही रूही का लहू, वही आईने से कुतराती आंखों की शर्मिंदगी और वही मरहम की रूपोश चादर। जैसी पनाह इन्होंने कर दिखाया था। इन्होंने इन तमाम आवाज़ों को ज़ुबान दे दी थी जो गुमनामी के अंधेरों में दफन थी। फजर की आंखों में एक खामोश सवाल था, हमने कर दिया ना? और फलक की आंखों में अब इसका जवाब था, हाँ हमने कर दिया, और सब कुछ पहले जैसा नहीं रहेगा। ये वो लम्हा था जब आठ सच और जुर्रात एक साथ मिल गए थे। ये अनकबूत का अख्ताम नहीं था, ये एक नई शुरुआत थी, एक ऐसी शुरुआत जो लाखों दिलों में हो चुकी थी। शो के इख्तिताम के बाद स्टेज की चकाचौंध मद्धम पड़ चुकी थी, मगर इसका सहर अभी फिजा में बरकरार था। हॉल में मौजूद हजूम अब भी अपने जज्बात को समेटने की कोशिश करता हुआ जा चुका था। अब वहां बस टीमें थी। फजर तमाम थकन के बावजूद स्टेज के बिल्कुल किनारे पर बैठी थी। इसके पांव हवा में झूल रहे थे, जैसे वो अभी भी इस ख्वाबेदा दुनिया में सांस ले रही हो जो इसने अभी तख्लीक की थी। इसके खुले हुए भूरे बाल कंधों पर बिखरे थे और हेज़ल आँखों में एक ऐसी चमक थी जो इसकी रूह की गहराइयों को अयां कर रही थी। ये फ़तह का लम्हा, वो लम्हा जब इसका ख्वाब हकीकत बना, वो वहाँ देख रही थी। चीज़ें समेटती थी मुँह को, तब एक साया इसके करीब आया। रईस धीरे से इसके साथ आ बैठा, स्टेज के किनारे पर जहाँ से इनकी नज़रें नीचे खाली हाल में दूर तक फैल जाती थी। फजर ने इसकी जानिब देखा। इसकी हेज़ल आँखों में रईस के लिए एक अनोखी चमक थी, एक गहरा एहतराम, बेपनाह शुक्रगुजारी और एक ऐसी मासूमाना अकीदत जो इसके वजूद को छू गई थी। इसके इसके लिए रईस सिर्फ एक स्पॉन्सर नहीं था, वो एक मसीहा भी था, एक रहनुमा जिसने इसके ख्वाब को परवाज़ बख्शी थी। इसकी कामयाबी में रईस की मौजूदगी इसके लिए किसी मोर्चे से कम नहीं थी। इसके लबों पर एक खालिस बेसाख्ता मुस्कुराहट फैली जो सीधे दिल में उतरती महसूस हो रही थी। इस मुस्कुराहट और इन हेज़ल आंखों में शफाफ चमक में ज़रा बराबर भी बनावट न थी। वो इस वक्त सिर्फ एक कामयाब पोशबाश लड़की थी जो अपनी मेहनत की समर पर नहाल थी। हमने कर दिखाया ना?
اس نے رئیس کو دیکھا. ہیزل آنکھیں نم تھی جبکہ ہونٹ مسکرا رہے تھے. مطلبی لوگوں کے بے مطلب سائڈز سامنے نہیں آنے چاہیے ورنہ بڑی تباہیاں ہوتی ہیں. ایسی ہی تباہی کے زیر اثر اس وقت رئیس تھا. اس نے لمحے خود کو ایک عجیب سی کیفیت میں مبتلا پایا. اس کا دماغ چیخ چیخ کر کہہ رہا تھا یہ وہی لڑکی ہے، وہی ہدف جسے اس نے ختم کرنے کا منصوبہ بنایا تھا. مگر اس کا دل جیسے اس کی کمان سے نکل چکا تھا. اس کا کافی جیسے بھورے بالوں کے سنہری گھیرے میں قید چہرہ، اس کے معصوم ہوشی، اس کی ہیزل آنکھوں کی وہ شفاف چمک، رئیس کو لگا جیسے دنیا کی تمام خوبصورتی اسی ایک وجود میں سمٹ آئی ہوئی. اس ناقابل فہم کشش اسے اپنی جانب کھینچ رہی تھی. ہاں تم نے کر دکھایا. میں نے اس نے اپنے ہاتھ کو بے اختیار اٹھتے ہوئے محسوس کیا. وہی ہاتھ جو کبھی اس کی شہرک کاٹنے کے لیے بنے تھے اب اس کے سر کو اس کے نرم و ملائم بالوں کو سہلانے کے لیے بےتاب تھے. اور جیسے ہی اس کی انگلیوں نے ان ریشمی بالوں کی نرمی کو چھوا ایک جھرجری سی اس کے پورے وجود میں دوڑ گئی. اس کا دل جو ہمیشہ ایک متین رفتار سے دھڑکتا تھا جیسے ایک لمحے کے لیے اپنی حرکت بھول گیا، وہ رک سا گیا تھا. یہ کیسا احساس تھا، یہ ناقابل بیان، یہ گنگ کر دینے والا جذبہ، نفرت، غصہ، انتقام، یہ سب تو وہ جانتا تھا. ان جذبات سے تو وہ اس کی پرانی شناسائی تھی. مگر یہ کچھ نیا تھا، کچھ انجانا، کچھ ایسا جو اس کے وجود کی بنیادوں کو ہلا رہا تھا. جس لڑکی کی موت اس کے منصوبوں کی تکمیل کے لیے لازم تھی آج وہی اس کی سانسوں کی ڈور کھینچتی محسوس ہو رہی تھی. اس کی مسکراہٹ، اس کی نگاہ رئیس کے اندر ایک طوفان برپا کر رہی تھی. اس کے دماغ کی ساری دیواریں جو اس نے برسوں کی بے حسی اور سنگدلی سے تعمیر کی تھی ایک لمحے میں ریت کے گھروندوں کی طرح ڈھہ گئی. وہ رئیس جو سمجھتا تھا کہ جذبات کمزوری کی علامت ہے آج خود کو دنیا کے سب سے طاقتور جذبے کے سامنے نہتھا اور بے بس پا کر رہا تھا. یہ کوئی معمولی کشش نہیں تھی، یہ کوئی وقتی بہکاوا نہیں تھا، یہ سیدھا روح کا سودا تھا. ایک جھماکا سا ہوا اور اس کا ہاتھ وہیں اس کے بالوں میں ساکت ہو گیا جیسے کسی نے پتھر کا بنا دیا ہو. آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی، سانس سینے میں اٹک گئی. اسی اسنا میں ولی ہال میں داخل ہوا. اسے دیکھ کر فجر وہاں سے اٹھ کر اس کی جانب بھاگی اور رئیس کا ہاتھ ہوا میں ہی معلق رہ گیا تھا. اسے لگا جیسے اس کے اندر کچھ ٹوٹا تھا یا شاید کچھ نیا جنم لے رہا تھا. ایک ایسی آگ بھڑکی تھی جو اس میں ماضی کے ہر ارادے، ہر منصوبے کو جلا کر راکھ کر دینے پر تلی تھی. وہ لڑکی جسے وہ مارنا چاہتا تھا اب اس کی زندگی کی سب سے بڑی، سب سے شیریں اور سب سے خطرناک حقیقت بن کر اس کے دل پر قدم رکھ چکی تھی. یہ محبت تھی، خالص، بے رحم اور ناقابل مزاحمت محبت، جس نے اس سنگ دل وجود پر اپنا پہلا مگر فیصلہ کن قدم رکھ دیا تھا. ہاں، ہال کے کونے میں دھیمی پیلی روشنیاں پھیلی تھیں. کچھ مہنگے صوفے سجے تھے. کانچ کی میز پر منرل واٹر کی بوتلیں اور کھلی چاکلیٹس پڑی تھی. پس منظر میں جاز کی دھیمی دھن بج رہی تھی. فجر ایک کاؤچ پر بیٹھی کچھ نوٹس چیک کر رہی تھی. چہرہ سنجیدہ مگر آنکھوں میں شو کی کامیابی کی چمک صاف دکھائی دے رہی تھی. اسے دیکھتے ہی مراد کے معدے میں درد کی لہر اٹھی. اس کے ہاتھ میں فریش جوس تھا اور چہرے پر ایک مخصوص تپانے والی مسکراہٹ. آج تو تم نے مکڑے کے جالے سے دنیا کو ایسا باندھا کہ کیا کہنے. جو جوس کا گھونٹ پھٹتے ہوئے جیسے خود کو تسلی دے رہا ہو. اور یقیناً یہ سب ہمارے اسپانسر گروپ کے عظیم ورژن کی بدولت ہے. وہ اپنی تعریف کرنا نہیں بھولتا تھا. فجر نے سر اٹھائے بغیر مکمل بے نیازی سے جواب دیا. اوہ، تو آپ ورژن بھی دیتے ہیں؟ میں تو سمجھی تھی آپ صرف بجٹ کی ایکسل شیٹ بھیجنے کے ماہر ہیں. مراد نے جو اسے زج کیا تھا یہ وہی جانتی تھی. جتنا خرچہ اس شو پر آیا تھا وہ روزانہ نئی شیٹس بھیج کر اس سے باور کرواتا تھا کہ رئیس گروپ اس کے لیے کیا کچھ کر رہا تھا. وہ اپنا احسان جتا رہا تھا. مان بھی لو کہ ہماری رقم کے بغیر تمہاری مکڑی سیدھا کنویں میں جا کرتی. فجر نے نوٹس رکھ کر بال باندھے ہوئے کہا جیسے اسے کوئی فرق ہی نہ پڑتا ہو. اگر کنواں ہی کافی ہو تو مکڑی کو جالا بننے کی ضرورت ہی کہاں رہتی ہے. مراد نے کندھے اچکائے اور پھر اندر ہی اندر جلتے ہوئے بولا پھر بھی یہ رئیس گروپ کی مہربانی ہے کہ تمہارا یہ درد کا تھیٹر صرف نوٹس بورڈ پر ایک خیال بن کر نہیں رہ گیا تھا. فجر کے چہرے پر ایک چھوٹی سی شیطانی مسکراہٹ ہو رہی. میری تخلیق کو تو لوگ دل پر لگا کر لے جا رہے ہیں. نوٹس بورڈ پر تو لگتے ہیں جو دوسروں کی اجازت مانگتے پھریں. اور کبھی کبھی وہ بھی جو بجٹ کے لیے محترم مراد صاحب لکھ کر درخواست بھیجتے ہیں. اس کے معدے میں ایک درد کا ایک اور جھٹکا لگا. فجر نے گہری سانس لے کر سیدھے اس کی طرف دیکھا. محترم لکھنا آداب ہوتا ہے، تعریف نہیں. ویسے بھی آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ میں نے کبھی آپ کی ای میل کے جواب میں شکریہ نہیں لکھا.
मुराद ने जूस का ग्लास जोर से मेज पर पटका। छींटे उड़ गए, नाक फूल गई। नोट तो बहुत कुछ किया है मकड़ी, खास तौर पर तुम्हारी जिद, हर बात मनवाने की, हर मंजर अपनी मर्जी का, हर लफ्ज अपने लहजे में। जिद नहीं वर्जन। मुराद हंसा, जैसे मान भी गया हो और इनकार भी कर रहा हो। उसके मैदे का दर्द अब बढ़ता महसूस हो रहा था। वर्जन हमारा भी था। हमने दिखाया, हमने मुमकिन बनाया। शराकतदारी को मान लेना कभी कभी बड़ापन होता है मकड़ी, और झूठा छोटापन ये कि बार बार याद दिलाना पड़े। वो उठ खड़ी हुई, आगे बढ़ी, मगर जाते जाते एक लम्हे को रुकी और पलट कर देखा। आप चाहें तो अगली बार खुद स्टेज पर आ सकते हैं। मैं आपके लिए भी एक कॉस्ट्यूम बना दूंगी, किसी केकड़े का या फिर किसी गॉबलिन का पुतला। बस देख लेना, कहीं वो पुतला तुमसे ज्यादा मकबूल ना हो जाए। सच पहनने का हौसला सब में नहीं होता, वो गुजरे हुए बोली। तुम एक नंबर की एहसान फरामोश औरत हो, वो कमर पर हाथ रखे तपे हुए लहजे में कहा। और आप दो नंबर के मतलब परस्त हैं, आदमी है। वो जा चुकी थी, जबकि मुराद दांत किचकिचा रहा था। अलबत्ता उसके मैदे का दर्द बता रहा था कि फजर एक बार फिर बाजी ले गई है। हजारों रोशनियां गुल हो चुकी थी, सिर्फ स्टेज पर चंद मध्यम स्पॉटलाइट्स जल रही थी, जिनकी हल्की उदास रोशनी में धूल के जर्रात रक्स करते नजर आ रहे थे। पर शिकवा स्टेज, जो कुछ देर पहले इनकी कामयाबी का गवाह था, अब एक वसी और वीरान जजीरे का मंजर पेश कर रहा था। और इस जजीरे के ऐन वस्त में रईस का वजूद एक एक गिरे हुए मुजस्मे की तरह पड़ा था, बेसुध, जैसे इसकी रूह इसके जिस्म का साथ छोड़ गई हो। रात अपनी स्याह चादर पूरी तरह फैला चुकी थी। अब अरूजा और मुराद भारी कदमों से हॉल में दाखिल हुए। वो तमाम मामलात निपटा कर अपने बॉस को लेने आए थे, मगर सामने का मंजर देखकर इनके कदम जमीन ने जकड़ लिए। बॉस, अरूजा की तेज पेशावराना आवाज में पहली बार एक वाज़ेह परेशानी की लहर उभरी। वो तेजी से आगे बढ़े, मुराद भागकर इसके करीब पहुंचा और स्टेज पर इसके सामने घुटनों के बल बैठ गया। इसने रईस का कंधा झिंझोड़ा। रईस, क्या हुआ है? तुम ठीक हो? इसने धीरे से आंखें खोली, मगर इन आंखों में वो फौलादी चमक नहीं थी जो हमेशा इनकी पहचान रही। इनमें एक गहरी खोखली वहशत थी। इसने मुराद का बाजू किसी डूबते हुए शख्स की तरह थाम लिया था। इसकी आवाज एक जख्मी सरगोशी थी। मुझे बचा लो मुराद, मुझे बचा लो। मुराद ने इसे सहारा देकर उठाने की कोशिश की। किससे? किसने कुछ किया? किसने कुछ किया है? रईस ने एक तकलीफदा कहका लगाया, जो इस खाली हॉल में किसी मातम की तरह गूंजा। किसी ने नहीं, सब कुछ मैंने किया, खुद किया। इसने अपने सीने पर हाथ रखा। यहाँ यहाँ एक तूफान उठा है मुराद। मैं इस मोहब्बत के सामने घुटने टेक चुका हूँ। ये मुझे मार डालेगी। अरूजा, जो खामोशी से ये सब देख रही थी, इसने एक नज़र रईस की टूटी हुई हालत पर डाली, फिर मुराद के बेबस चेहरे को देखा। एक लम्हे के लिए इसके तासुरात सख्त हुए, इसके जबड़े भिंच गए और आंखों में वही बेरहमी सफाक चमक लौट आई जिसकी पहचान थी। वो एक झटके से मुड़ी और हॉल के दरवाजे की जाने पड़ी। इसकी चाल में एक महलक इरादा था। इसका हाथ बेख्तियार पेंट में लगी गन की तरफ बढ़ा। कहाँ जा रही हो अरूसा? रईस की आवाज में अचानक इतनी तवानाई आई कि वो एक झटके से उठ बैठा। वो रुकी, मगर पलटी नहीं। इसकी पुश्त अब भी इनकी तरफ थी। इसकी आवाज बर्फ की तरह सर्द और शीशे की तरह तेज थी। इसे मारने, ताकि आप जी सकें। वो मर गई तो मैं मर जाऊंगा। इसका लहजा, इसकी आवाज, कर्ब, इसमें छुपी हुई मतलब सच्चाई वो ऐसी थी कि मुराद और अरूजा को अपना दिल डूबता हुआ महसूस हुआ। अरूजा का हाथ, जो अपनी गन की तरफ बढ़ रहा था, वहीं हवा में साकत हो गया। इसने धीरे से गर्दन मोड़कर अपने बॉस को देखा, जिसकी आंखों में नमी थी। रईस औरंगजेब की आंखों में आंसू। ये कायनात का सबसे अनहोना मंजर था। रईस ने दोनों हाथों से अपना सर थाम लिया, जैसे वो फट जाएगा। वो मुझसे 17 साल छोटी है। 17 साल। इसकी आवाज टूट रही थी। मैं अपनी ही नज़रों में गिर रहा हूँ। ये तकलीफ मुझे अंदर से खा रही है। मैंने सारी ज़िंदगी लोगों को इनकी कमज़ोरियों से मारा है, और आज मेरी सबसे बड़ी कमज़ोरी एक लड़की की मुस्कुराहट बन गई है। वो मुराद के करीब हुआ, इसकी आंखों में देखकर सवाल किया, मुझे बताओ, मैं क्या करूं? इस एहसास को अपने सीने से कैसे नोच कर फेंकूं? मैं इसे नज़रअंदाज करता हूँ तो सांस रुकता है, इसे देखता हूँ तो जिंदगी बढ़ती है। इसने अपना हाथ दिल पर रखा। यहाँ आग लगी है, एक ऐसी आग जो जलाती भी है और जीने की वजह भी लगती है। मैंने जिंदगी भर नफरत को अपने हथियार बनाया, आज मोहब्बत ने मुझे निहत्था कर दिया। इसे मुझसे बचाओ मुराद, और मुझे मुझे खुद से बचा लो। ये मुझे बर्बाद कर देगी। इसका मजबूत बदन कपकपा रहा था, जो पहाड़ों से टकराने का हौसला रखता था, आज एक नाजुक से एहसास के सामने रेत की दीवार साबित हुआ था।
मुराद और अरूजा साकित खड़े थे। इनके पास कोई जवाब नहीं था, कोई तसल्ली नहीं थी। आज पहली बार इनका बेरहम हर चाल को पहले से भांप लेने वाला अफरीद बॉस जिंदगी के शतरंज में एक ऐसी शहमात खा चुका था जिसका कोई तोड़ नहीं था। खाली हाल की मध्यम रोशनियों में रईस औरंगजेब की टूटी हुई सरगोशियां गूंजती रहीं। मुझे बचा लो मुराद। और ये इल्तिजा सिर्फ एक शख्स के लिए नहीं थी, ये पूरी कायनात से खुद अपने वजूद से एक जंग हारते हुए सिपाही की आखिरी बेबस पुकार थी। वो रैंप, वो स्टेज जहां वो हमेशा फातेह होता था, आज वहीं इसी रैंप पर वो अपना आप हार गया था। हॉल का वो वसी यो अरीज मंजर जहां रईस अपने वजूद की किरचियां समेटने में नाकाम था, धीरे धीरे सिकुड़ने लगा। रोशनियां, स्टेज और वो दूत और वो तीन वजूद एक नुक्ते में सिमटते चले गए, यहाँ तक कि वो मंजर एक रोशन मस्तिल में कैद हो गया था। ये एक बड़ी फ्लैट स्क्रीन थी जो एक नीम तारीख कमरे में रोशनी का जरिया थी। स्क्रीन की सर्द रोशनी घुंघराले बालों वाली एक औरत के चेहरे पर पड़ी रही थी, जिसकी नजरें साकत थी। इसके हाथ में पॉपकॉर्न का एक बड़ा प्याला था, मगर इसके हाथ बेहरकत थे। वो एक मुजस्मे की तरह स्क्रीन पर नजर आने वाले टूटे शख्स को देख रही थी। रईस की आखिरी इल्तिजा, मुझे बचा लो, जब स्क्रीन के स्पीकरों से उभरी तो इसने धीरे से बाप पॉपकॉर्न का प्याला अपने सामने मेज पर रख दिया। इसकी हरकत में एक अजीब ठहराव था, जैसे किसी शिकारी को अपने शिकार के आखिरी सांस का इंतजार हो। कुछ लम्हे गहरी खामोशी तारी रही, फिर इस खामोशी को चीरता हुआ एक नकरी कहका इसके हलक से आजाद हुआ। वो हंसी सुरीली और खूबसूरत थी, मगर इसमें फतह की एक ऐसी सफाकी थी जो सुनने वाले के दिल में हैबत तारी कर दे। हंसते हुए जब इसका सर पीछे को गया तो उसके गले में पहना छोटा सा सुनहरी मकड़ी का लॉकेट छत पर जलते मध्यम बल्ब की रोशनी में एक लम्हे के लिए चमका और बुझ गया, जैसे किसी खतरे का इशारा हो। वो सादा स्याह पैंट के ऊपर एक ढीली ढाली सफेद शर्ट पहने हुए थी। इसके घुंघराले बाल शानों पर बिखरे हुए थे, जो हद दर्जा खंगरियाले तो नहीं थे, मगर इनमें एक ऐसी बेतरतीबी और दिलकशी थी जो इसे पुरस्कार और बेपनाह हसीन बना रही थी। इसने अपनी कुर्सी से उठकर स्ट्रीम की तरफ कदम बढ़ाया, जहां अब भी रईस का बेबस चेहरा नजर आ रहा था, और इसे ऐसे हुई जैसे वो इसे सुन रहा हो। और ओ रईस औरंगजेब, आखिरकार तुमने मान ही लिया, मगर इतना वक्त, 3 साल से भी ज्यादा अरसा, भला कौन लगाता है इतना वक्त ये तस्लीम करने में कि इससे मोहब्बत हो गई है। इसकी आवाज में तंज और एक अजीब सी अपनायत का इम्तिजाज था। वो अफरीन के बिल्कुल करीब खड़ी थी, सीने पर बाजू बांधे। इसकी दुबली पतली मगर चुस्त और फुर्तीली जिसामत किसी भी लम्हे हमला करने को तैयार शिकारी सी थी। इसकी गहरी पलकें और होंठों पर लगी गहरी लिपस्टिक इसके तासुरात को मजीद ड्रामाई बना रही थी। आखिरकार शिकार जाल में आ ही गया। बहुत इंतजार करवाया है तुमने, अब मानना पड़ेगा। हौसला आज भी बुलंद है तुम्हारा। इसकी नजरें मेज पर रखे शतरंज के बोर्ड की तरफ गई। प्यादे बेगम और रुख अपनी अपनी जगह मौजूद थे, मगर बादशाह का महरा सबसे नुमाया था। इसने अपना दायां हाथ बढ़ाया, शहादत की उंगली को अंगूठे के नीचे दबाया, और फिर एक झटके से उंगली को आजाद करते हुए बादशाह के महरे पर जर्ब लगाई। लकड़ी का मोहरा एक खटाक की आवाज के साथ बोर्ड पर गिर गया। तो असल खेल शुरू करने का वक्त आ गया है, इसने एक फातिहाना मुस्कुराहट के साथ ऐलान किया, और बेगम का महरा अपनी मुट्ठी में भींच लिया। तुम्हारी जान अब मेरी मुट्ठी में है रईस। वो सीधी हुई और मजीद कुछ कहने वाली थी कि अचानक कमरे का दरवाजा खुला और एक औरत अंदर दाखिल हुई। वो सोनिया सुल्तान थी, जिसके चेहरे पर मायूसी छाई थी। स्क्रीन अब बंद हो चुकी थी और कमरे में बल्ब की मध्यम रोशनी फैल गई थी। घुंघराले बालों वाली औरत ने पलट कर इसे देखा। इसके लबों पर वही दिलकश मुस्कुराहट थी। तो वो सोनिया, कैसे आना हुआ? आज मैं बहुत खुश हूँ। तुमने जो कहा मैंने वो सब किया। खुदा के लिए अब शहनाम को छोड़ दो। सोनिया की आवाज में इल्तिजा नहीं थी, मगर वो मजबूरी के आखिरी दहाने पर खड़ी थी। घुंघराले बालों वाली औरत के सीने पर हाथ बांधे अपनी गर्दन को जरा दाएं जानिब गिराया। इसकी ये अदा इतनी होशर बात थी कि देखने वाले के सांस रुक जाए। इसकी खूबसूरती किसी तेज धार खंजर की तरह थी, जो दिल में उतरने से पहले हैबत जदा करती है। मैं आज वाकई बहुत खुश हूँ सोनिया, और शायद तुम्हारी बात मान भी लेती, मगर मुझे तुम पर भरोसा नहीं है। मुझे भी अभी तुम्हारी जरूरत है। मैंने इन तमाम सालों में तुम्हें कभी धोखा नहीं दिया, अब भी नहीं दूंगी। प्लीज मुझे सिर्फ एक बार शहराम से मिलने दो, बहुत दिन हो गए हैं, सोनिया ने खुद पर काबू पाते हुए कहा। घुंघराले बालों वाली औरत मेज के पीछे से घूमकर इसके सामने आन खड़ी हुई थी। इसकी आंखों की चमक, इसके लबों की नजाकत और इसका अंदाज, सब कुछ मिलकर एक खौफनाक
حسن تشکیل دے رہا تھا۔ بس کچھ وقت اور۔ اس نے سونیا کے چہرے پر ایک سرد نظر ڈالی اور اس کے پہلو سے گزر کر دروازے کی جانب بڑھ گئی۔ اس کے چال میں کوئی جھنجھلاہٹ نہیں تھی، اس کی چال بھی اس کی طرح مدھر اور خوبصورت تھی۔ پیچھے کھڑی سونیا ضبط کے آخری مراحل سے گزر رہی تھی۔ اس نے بے بسی سے پلٹ کر پکارا، مجھے صرف ایک بار اس سے ملنے دو پلیز، پلیز مینار۔ اس نے اس کا نام لیا۔ دروازے پہ پہنچ کر وہ رکی، پلٹی، اس کا چہرہ کسی خطرناک حد تک ملتا اور پھر مسکرا کر دروازہ پار کر گئی۔ فضا ساکت ہو گئی تھی، ہوا تھم گئی، وقت جیسے رک گیا۔ کیا کہا اس نے؟ کیا نام لیا تھا؟ مینار؟ کیا وہ مینار تھی؟ ہاں، وہ مینار میراث تھی۔ وہ کوئی عام عورت نہیں تھی، نہ ہی کوئی عام دشمن۔ وہ چالیں چلتی نہیں تھی، وہ شطرنج کا بورڈ خود تھی۔ وہ طوفانوں کی پیشن گوئی نہیں کرتی تھی، وہ طوفانوں کا مرکز تھی۔ رئیس اورنگزیب کی تباہی کی داستان لکھنے والی، قیامت کے 5ویں گھڑ سوار مینار مراج وہ اپنے وقت پر سامنے آ چکی تھی۔ رات کا آخری پہر تھا اور آسمان پر سیاہی کی جگہ سرمئی رنگت پھیل رہی تھی۔ رئیس اپنے وسیع و عریض مینشن کے اس پرائیویٹ کمرے میں تھا جو اس کی ذات کا سب سے گہرا راز تھا۔ وہ اس دیوار کے سامنے کھڑا تھا جہاں ایک بڑی سے فریم میں مینار کا پورٹریٹ آویزا تھا، ایک ایسا پورٹریٹ جو ماضی میں اس کی ہر سوچ کا محور تھا۔ مگر آج اس کی آنکھوں میں مینار کے لیے کچھ نہیں تھا، نہ دکھ، نہ پچھتاوا، نہ غصہ، نہ ہی محبت، نہ نفرت، صرف ایک سرد بیگانگی تھی، جیسے کسی پرانے زخم کا نشان جواب درد نہیں دیتا۔ وہ ایک سادہ سے گہرے نیلے رنگ کے سوٹ میں ملبوس تھا۔ اس کے بال سلیقے سے بنے ہوئے تھے اور اس کے چہرے پر وہ سکون تھا جو طوفان گزر جانے کے بعد آتا ہے۔ مینار کا وہ کالا سایہ جو برسوں سے اس کے وجود پر ایک عفریت کی طرح مسلط تھا، آج چھٹ چکا تھا۔ کھڑکی کے پردوں سے چھن کر آتی فجر کی پہلی پاکیزہ روشنی نے اسے اپنی لپیٹ میں لے لیا، جیسے کائنات خود اس کے نئے جنم کا جشن منا رہی ہو۔ اس نے اپنی نگاہیں پورٹریٹ پر جمائے رکھی۔ اس میں قید مینار کی آنکھیں آج بھی اسے دیکھ رہی تھی، مگر اب ان میں وہ طاقت نہیں رہی تھی جو اسے بے بس کر چکے۔ مراد ٹھیک کہتا تھا، اس کی آواز پر سکون اور گہری تھی۔ تم میری محبت نہیں، میرا گلٹ تھی مینار، ایک ایسا بوجھ جسے میں محبت کا نام دے کر اپنے کندھوں پر اٹھائے پھرتا رہا۔ اس نے ٹراؤزر کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے اور ایک قدم آگے بڑھایا۔ تم میری وہ غلطی تھی جس کا کفارہ میں خود کو اذیت دے کر ادا کر رہا تھا۔ تم وہ اندھیرا تھی جسے میں اپنی قسمت سمجھ بیٹھا، مگر ہر رات کی صبح ایک صبح ہوتی ہے۔ اور آج اس نے ایک گہری سانس اپنے اندر بھری، جیسے اپنے وجود سے آخری بچی کچی تاریکی بھی نکال رہا ہوں۔ آج میں خود کو اس گل سے آزاد کرتا ہوں، یہ کہتے ہی وہ آگے بڑھا اور دیوار پر لگے اس بھاری پورٹریٹ کو اپنے ہاتھوں سے اتار کر ایک لمحے کے لیے اس نے فریم کو تھامے رکھا، آخری بار اس چہرے کو دیکھا اور پھر اسے ایک جانب دیوار کے ساتھ الٹا کر کے رکھ دیا۔ جیسے ہی پورٹریٹ اس کے ہاتھوں سے جدا ہوا، اسے محسوس ہوا جیسے اسے کندھوں پر پڑا منوں کا وزن ایک دم اتر گیا ہو، اس کا وجود ہلکا پھلکا ہو گیا، سانسیں گہری اور آسان ہو گئی، اس کے لبوں پر ایک حقیقی آزاد مسکراہٹ ابھری اور وہ واپس پلٹا۔ اس کے پیچھے میز پر مخمل کے کپڑے میں لپٹا ایک اور پورٹریٹ رکھا تھا، اس کا اسی سائز کا، اتنا ہی بڑا۔ اس نے کپڑا ہٹایا اور پورٹریٹ کو اپنے دونوں ہاتھوں میں اٹھایا۔ اس کی حرکتوں میں ایک عجیب تقدس تھا، جیسے وہ کوئی شاہکار نہیں بلکہ اپنی عبادت اٹھا رہا ہو۔ اس نے پورٹریٹ کو اسی دیوار پر اسی جگہ نصب کر دیا جہاں چند لمحے پہلے مینار کی تصویر تھی۔ اس پورٹریٹ میں موجود لڑکی کا چہرہ پہلے پورٹریٹ والی لڑکی سے ہو بہو ملتا تھا، وہی نقوش، وہی پیشانی، وہی چہرہ ایک ہی تھا، مگر شخصیت بالکل مختلف تھی۔ وہ مینار کی تاریکی کے برعکس روشنی کا ایک حالہ تھی۔ سیاہ لمبی اسکرٹ، سفید بلاؤز اور شانوں پر بکھرے کھلے بالوں میں وہ اسٹیج پر کھڑی تھی۔ اسپاٹ لائٹ کی تیز روشنی صرف اسی پر پڑ رہی تھی اور اس نے ہاتھ میں مائک تھاما ہوا تھا۔ پچھلی رات کی تصویر تھی، وہ روپ جو اسے ہمیشہ یاد رہے گا۔ رئیس اس تصویر کے سامنے کھڑا ہو گیا، اس کی آنکھوں میں اب وہ فولادی چمک نہیں تھی بلکہ ایک نرمی اور گہرائی تھی۔ میں جانتا ہوں یہ بہت غلط ہے، اس کی آواز اب ایک سرگوشی تھی، ایک اعتراف تھا۔ میں جانتا ہوں مجھے یہ نہیں کرنا چاہیے، مگر میں بے بس ہوں۔ تم سے جو میرے احساسات جڑ چکے ہیں وہ روایتی نہیں ہیں، وہ دنیا کے اصولوں اور معاشرے کے پیمانوں سے بہت بلند ہے۔ تم وہ ہو جو کبھی کوئی نہیں ہو سکتا۔ اس نے اپنا ہاتھ بڑھایا اور دھیرے سے تصویر کے شیشے پر انگلیاں پھرنا چاہیں، مگر ہمت نہیں ہوئی، ہاتھ ہوا میں ہی معلق ہو گیا۔ تم باقی فجر ہو، میری زندگی اور صبح، جس نے میرے وجود سے مینار کی طویل اور تاریک رات کو ختم کر دیا ہے۔ وہ ایک قدم پیچھے ہٹا۔ فجر کی تصویر اس دیوار پر ایسے لگ رہی تھی جیسے وہ ہمیشہ سے یہیں
यहीं के लिए बनी हो। मैंने जिंदगी भर नफरत और ताकत से दुनिया को जीता है, मगर तुम्हारे सामने मैं हर रोज खुद को हारना चाहता हूँ। मुझे इस हार में जो सुकून मिलता है वो कभी किसी फतह में नहीं मिलता। तुम मेरा गुनाह नहीं हो, तुम मेरी पहली इबादत की तरह हो। और सांस लेने को रुका। मैं जानता हूँ तुमने मुझे क्या मकाम दे रखा है, और मैं जानता हूँ मुझे क्या करना है। इसके गले की गिल्टी उभर कर मासूम हो गई। वो इसके लिए मसीहा था। वो जब के कड़े मराहल से गुजर रहा था। रात भर खुद से लड़ने के बाद बलाखिर वो खुद पर काबू पा चुका था। फजर की पहली किरणें अब कमरे में पूरी तरह फैल चुकी थी, और रईस औरंगजेब का चेहरा इन किरणों में चमक रहा था। वह पिछली रात वाला टूटा हुआ शख्स नहीं था, बल्कि एक ऐसा मर्द था जिसने अपनी सबसे बड़ी जंग जीत ली थी, खुद अपने खिलाफ जंग, और इस जंग का इनाम दीवार पर मुस्कुरा रहा था। सुबह की पहली नकरी लकीर जब मशरकी अफक पर नमूदार हुई, तो तब वली की गाड़ी आहिस्तगी से तरन्नुम हाउस के वसी गेट के अंदर दाखिल हुई। ये प्रोजेक्ट एक शानदार कामयाबी थी, मगर इस कामयाबी की कीमत थकन और बेचैनी की सूरत में वसूल की गई थी। हॉल से सीधा मीनार और फिर तमाम मामला समेटे समेटे सुबह हो गई, और अब वो इसे वापस छोड़ने आया था। गाड़ी पोर्च में रुकी तो इंजन की आवाज के साथ ही रात भर का शोर भी वैसे वैसे थम गया था। फजर ने सर सीट से टका रखा था, आंखें बंद थी, और मगर वो सो नहीं रही थी। इसका जहन अब तक पिछली रात में अटका था। इसका जिस्म थकन से चूर था, मगर रूह एक नई तवानाई से सरशार थी। वली ने इसे देखा, इसके चेहरे पर फैले सुकून और थकन से मिले जुले तासुरात को पढ़ा। फिर कुछ कहे बगैर वो दरवाजा खोला और बाहर निकल गया। चंद लम्हों बाद फजर की तरफ का दरवाजा आहिस्तगी से खुला। हम पहुंच गए। इसकी आवाज सुबह के खामोश फिजा में एक नर्म सरगोशी की तरह थी। फजर ने आंखें खोली और उसकी तरफ देखा, फिर वो बाहर निकल आई। अब वो दोनों एक दूसरे के सामने खड़े थे। रात के हंगामे और लोगों के हजूम के बाद ये पहली तन्हाई थी। पहला पुरसुकून लम्हा था जहां सिर्फ वो दोनों थे, और इनके दरमियान मौलक अनकहे जज्बात। इसने अपने बालों को, जो अब एक ढीले से जूड़े में बंधे थे, बेख्याली में ठीक किया। इसकी नजरें वली के चेहरे पर जमी। क्या क्या किया मैंने? सब ठीक किया। इसकी आवाज में एक हल्की सी लर्जिश थी। ये फजर मिराज की आवाज नहीं थी, जो दुनिया के सामने एतमाद से बोलती थी। ये एक आम लड़की की आवाज थी, जो इसे जानना चाहती थी, कि हालांकि वो जानती थी जो इसने किया था वो शायद ही कोई कर पाए, लेकिन क्या वो इसके लिए इतना ही अहम था? और इसके लिए यूं पूछ रही थी। इसके सवाल पर वली के लबों पर एक धीमी गहरी मुस्कुराहट उभरी। वो एक कदम आगे बढ़ा। दोनों के दरमियान फासला मिटाता हुआ इसने फजर के दोनों हाथ अपने हाथों में थामे, फिर झुककर अपने लब की पेशानी पर रख दिए। ये कोई जज्बाती बोसा नहीं था, ये एक महर थी, तहफ्फुज की, फख्र की, और बेपनाह इज्जत की। फजर की आंखें खुद ब खुद बंद हो गई। सुकून की एक मीठी लहर इसके पूरे वजूद में फैल गई। चंद लम्हे वो यूं ही खड़ा रहा, जैसे इस लम्हे को अपनी रूह में जज्ब कर रहा हो। फिर इसने खुद को पीछे हटाया और इसके चेहरे को देखा, जो अब भी इसके लम्स के ज़ेरे असर था। मुझे तुम पर फ़ख्र है, वो एक दिलकश बेनियाज़ी से मुस्कुराते हुए बोला। इसकी आवाज़ में वो अपनायत और मान था कि फजर अपने चेहरे पर फैलती सुर्खी न छुपा सकी। ज़िंदगी में पहली बार किसी ने इसे ये कि कहा था, तारीफ़ें बहुत सी सुनी हैं, मगर किसी ने इस पर यूं खुले दिल से फ़ख्र का इज़हार नहीं किया। ये एहसास दुनिया की हर कामयाबी से बढ़कर था। इसने धीरे से अपना चेहरा उठाकर वली को देखा। जो इन हाथों ने किया है वो शायद ही कोई कर सके। इसने इसके हाथों को ऊपर उठाया। बाएं हाथ की उंगली पर सोनी सुई लगने के बदौलत जख्म था। इसकी हथेली पर भी कांच लगा था। दोनों जगह सेमी प्लास्टर लगा हुआ था। वली ने वो हाथ ऊपर किया और हथेली को धीरे लबों से लगाया। वो इसे देखती रही, फिर धीरे से बोली, थैंक यू। इसकी आवाज में सच्चाई थी। किस लिए? वो फजर के वक्त के बाद अपनी फजर को देख रहा था। इसका चेहरा इस वक्त कायनात की सबसे हसीन शय लग रहा था। मेरा साथ देने के लिए, ये यकीन दिलाने के लिए कि मैं अकेली नहीं हूँ। माई प्लेजर बेगम। इसने अंग्रेजी और उर्दू का हसीन इम्तजाज इस्तेमाल करते हुए कहा, और इस लफ्ज़ बेगम में इतना हक था कि फजर का दिल एक नई धड़कन की से आशना हुआ था। वो मुस्कुरा दी। वो जानती थी कि ये सिर्फ एक शो का इख्तिताम नहीं, बल्कि इनकी कहानी का नया खूबसूरत आगाज था। वली का हाथ थामे इसे ऐसा महसूस हुआ जैसे इसने सिर्फ एक शो नहीं जीता, बल्कि अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी जंग जीत ली हो, और खुद पर यकीन की जंग। और सुबह की वो पहली किरण जो तरन्नुम हाउस की दीवारों पर पड़ रही थी, जैसे इन दोनों के इस खामोश अहद की गवाह बन गई थी। प्रोजेक्ट रानिया एक तूफान था जो गुजर चुका था, मगर इसकी लहरें अब भी शहर के फैशन और आदाब के हल्कों में ठाटे मार रही थी। आज हर मैगजीन के सरवर्ट पर फजर महराज के डिजाइन
کی دھوم تھی تو ہر دبی جریدے میں فلک کے لکھے گئے کانسپٹ کی تعریف، مگر اس کامیابی کی دونوں مہمار اس وقت ایک پرسکون گھر کے لاؤنج کے صوفے پر یوں بیٹھی تھی جیسے دنیا و مافیہ سے کوئی سروکار نہ ہو۔ فجر نیم دراز سر پر تیل کی چمپی کیے ہوئے تھی جو اس کی ماں نے تانوں سے بچنے کے لیے لگایا تھا۔ اس نے قریب ہی فلک بیٹھی تھی، ہاتھ میں ایک کتاب تھی اور چہرے پر گہری سنجیدگی۔ سامنے میز پر چائے کے 2 کپ بکھرے ہوئے نوٹس اور ایک کھلا ہوا لیپ ٹاپ تھا جس پر کسی مشہور فیشن بلاگر کا آرٹیکل چمک رہا تھا۔ پروجیکٹ رانیہ جہاں لباس کہانی بن جاتا ہے، تبھی باورچی خانے سے اماں کی بلند آواز گونجی جس میں فکر اور خفگی کا ملا جلا تاثر تھا۔ بانو، جا کر دیکھو ذرا، اس لڑکی نے اپنے سر پر تیل ڈالا ہے یا نہیں؟ بانو نے کچن کے دروازے سے جھانکتے ہوئے اپنی مسکراہٹ دبائی۔ اماں، تیل تو لگا لیا ہے باجی نا، بال مزید اچھے ہو جائیں گے۔ ہاں، تاکہ کل جب گنجی ہو تو اخباروں والے یہی تیل بیچنے کا اشتہار چھاپے اس تصویر کے ساتھ۔ نہیں اماں، بال تو گھنے ہی ہیں فجی باجی کے، اتنی جلدی نہیں اتریں گے۔ وہ جب گھر ہوتی تھی تو اس سے یوں ہی ڈسکس کیا جاتا تھا، اس لیے پرسکون سی بیٹھی تھی۔ اسے عادت تھی آج پورے مینار کو چھٹی تھی اور اس وقت وہ اپنا فون دیکھ رہی تھی۔ ڈھیروں تعریفی ای میلز اور میسیجز تھے۔ یہ کوئی حال ہے اس کا؟ آنکھوں کے نیچے دیکھو تو سیاہ غار بنے ہوئے ہیں۔ کیا فیشن کی دیوی بنتے بنتے خود چڑیل بننے کا ارادہ ہے؟ فجر جانتی تھی اسے سنایا جا رہا تھا اور وہ ڈھیٹ بن کر سن رہی تھی۔ فلک نے کتاب سے نظریں ہٹائے بغیر دھیمے سے کہا، پھپھو، چڑیلیں بھی تو فیشن کرتی ہوں گی، شاید فجر ان کے لیے اپنی اگلی کلیکشن ڈیزائن کر رہی ہوں۔ اماں کے تانوں سے بچنے کے لیے میں بھی یہ کر سکتی ہوں۔ اس نے بیٹھتے ہوئے چائے کا کپ اٹھایا۔ تانوں سے تب بچتی جب شادی کر کے اپنے گھر کی ہو جاتی۔ اماں کا آزمودہ تیر ٹھیک نشانے پر لگا۔ بانو نے اس بار اپنی ہنسی روکنے کی کوشش نہ کی اور کھل کر ہنس دی۔ لو اماں، شادی تو ہو گئی ہے باجی کی، اب بس رخصتی کر دیں، ولی بھیا اور کتنا انتظار کریں گے؟ ہاں، میرے کام سے میری شادی ہو چکی ہے۔ اس نے باور کرانا ضروری سمجھا، اور اس شادی کا حق مہر تھا پروجیکٹ رانیہ، جو ہم دونوں نے مل کر ادا کر دیا ہے۔ فلک نے بھی لقمہ دیا۔ بس کرو تم دونوں اپنے فلسفے کی دکان، اماں نے چمچ ہلا کر دھمکی دی۔ شام کو فخر اور فاخرہ آ رہے ہیں، اسی لیے کھانے کی تیاری ابھی سے شروع تھی۔ اٹھو اور آ کر ٹماٹر کاٹو، تمہاری شوہرت تمہارے لیے سالن نہیں بنائیں گی۔ اماں نے سیدھا فجر پر وار کیا۔ دنیا مجھے کریٹو ڈیزاسٹر کہہ رہی ہے اور آپ لوگ مجھے ٹماٹر کاٹنے پر لگا رہے ہیں۔ اس نے کس قدر ڈرامائی انداز میں کہا۔ تو کیا تمہاری تعریف میں قصیدے پڑھ کر پلیٹ میں سجا دیں؟ اماں نے ترکی بترکی جواب دیا۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ چلو فلک، میرے ٹماٹر کاٹنے پر بھی کوئی کہانی لکھ ڈالو، عنوان ہوگا ٹماٹر، آنسو اور ایک ڈیزائنر کی قربانی۔ فلک نے فوراً نام پیش کیا۔ جیسے ہی فجر کچن میں داخل ہوئی تو بانو اس کے سر کو دیکھتے ہوئے بولی، یہ تیل بڑا بابرکت ہے فجی باجی، اس بار میں نے لگایا تھا تو اگلے ہی ہفتے میرا رشتہ پکا ہو گیا تھا۔ فجر نے مصنوعی خوف سے آنکھیں پھیلائیں۔ بانو، یہ بات تم نے پہلے کیوں نہیں بتائی؟ میں ابھی شیمپو کر کے آتی ہوں۔ وہ فوراً مڑی لیکن اس کے پیچھے آئی فلک نے اسے اندر کی جانب دھکیلا۔ ڈرامے مت کرو، تم شادی شدہ ہو۔ اس گفتگو میں پہلی بار فجر کے لبوں پر دھیمی سی مسکراہٹ ابھری۔ ولی کا چہرہ تصور کے پردے پر لہرایا۔ اماں نے کنکیوں سے ٹماٹر کاٹتی فجر کو دیکھا۔ ہاتھ پر لگے سنی پلاسٹر سمیت وہ ٹماٹر کاٹ رہی تھی۔ اماں کے لبوں پر سخت گیری کا پہرا تھا، مگر آنکھوں میں چھپی ممتا اور سکون سورج کی آخری کرنوں کی طرح چمک رہا تھا۔ کچن میں پیاز اور ٹماٹر کی مہک، سرسوں کے تیل کی خوشبو اور بے تکلف ہنسیوں کی باز گشت گھل مل رہی تھی۔ باہر دن کامیابی کے شور میں ڈھل رہا تھا، مگر اس گھر کے اندر زندگی اپنی سادہ، مکمل اور بے مثال دھن پر رواں دواں تھی۔ شہر کے پوش علاقے میں واقع مینار فیشنز کے شیشے سے بنی عمارت اسے صبح کچھ الگ ہی لگ رہی تھی۔ سورج کی کرنیں جب بڑی بڑی ونڈو پینلز پر پڑیں تو ایسا لگا کہ جیسے عمارت نے خود روشنی اوڑھ لی ہو۔ نیچے استقبالیہ ڈیسک سے لے کر اوپر ڈیزائن اسٹوڈیوز تک ہر چیز پر چہرے پر مسکراہٹ تھی، ہر قدم میں ایک چمک تھی، ایک فتح کی چمک۔ پروجیکٹ رانیہ کا کامیابی نے صرف ایک شو نہیں جیتا تھا، اس نے ایک بیانیہ بدل دیا تھا۔ آج فجر معراج حسب معمول وقت سے پہلے آفس پہنچی تھی۔ پیشانی پر اعتماد، آنکھوں میں گہری سنجیدگی اور وجود میں توازن، جسے برسوں کی ریاست نے چمکایا ہوا تھا۔ اس نے کالے رنگ کے
کھلی ڈریس پینٹ اور ہلکی زرد سلک کی شرٹ کے اوپر کھلا لمبا ہم رنگ بلیزر پہن رکھا تھا، پونی ٹیل میں بندھے بال اور سادہ کانوں میں چھوٹے چمکتے ٹاپس۔ اس کے انداز میں کوئی مصنوعی فیشن نہیں تھا، بلکہ وہی تھا جو وہ تھی، طاقت، وقار اور شعور۔ دفتر کے لانچ میں داخل ہوتے ہی ٹیم کی نظریں اس پر جا ٹھہری، سرگوشیاں شروع ہوئیں۔ وہ آ گئی ہے، وہ آ گئی ہیں، آج تو وہ بالکل الگ لگ رہی ہیں۔ اب دیکھنا کیا اناؤنس کرتی ہیں۔ سرگوشیاں اس تک پہنچ رہی تھی، ہال میں ہر رنگ تھا، ڈیزائنز، مارکیٹنگ ٹیم، فوٹوگرافرز، کرافٹ اور ورکشاپ سے آئے ہوئے لڑکے، اور وہ دو لڑکیاں بھی جو رانیہ کے سٹیج پر پہلی بار سٹیج پر چلی تھی۔ پروجیکٹ کے بعد مینار کی میل باکس کولیبوریشن کی درخواستوں سے بھر چکی تھی۔ معروف برانڈز نے پارٹنرشپ کی بات کی تھی، ہر بڑے فیشن ہاؤس نے آنکھ اٹھا کر مینار کو دیکھا تھا، مگر فجر نے اپنی توجہ ان ڈی ایمز پر رکھی تھی جو سوشل میڈیا پر ٹیگ ہو رہے تھے، جن سے اسے سروکار تھا۔ وہ کمنٹس جن میں لکھا تھا، میں نے پہلی بار خود کو آئینے میں دیکھا اور روئی، پھر امید کا لباس پہنا اور جی اٹھی۔ شکریہ مینار، میرے شوہر نے کہا تم پاگل ہو، مگر میں اس شو میں گئی۔ آج میں اپنی بیٹی کو بتا سکتی ہوں کہ ماں کمزور نہیں ہوتی۔ میرے چچڑے میرے اندر کے زخموں جیسے تھے، آج میں نے وہ پھاڑ دیے اور خود کو پہن لیا۔ فجر نے آہستہ سے اپنی گردن سیدھی کی اور مزید سی تھی، کیونکہ اس نے وہ بنا دیا جسے کوئی پہن نہیں رہا تھا، خود ہی کا لباس۔ جبکہ ٹیم خوشی سے جھوم رہی تھی، مبارکبادوں کے میسیجز آ رہے تھے، سفتر جو بزنس پارٹنرز ہوتے ہوئے بھی پروجیکٹ رانیہ سے غیر حاضر رہا، اس نے محض چند لفظ کہے، مبارک ہو فجر، تم جیت گئی۔ کچھ دیر بعد کانفرنس روم میں سب کو جمع کیا گیا، سفید ماربل کی میز، جدید ساؤنڈ سسٹم، شفاف ونڈوز کے پیچھے شہر کی دھندلی گونج تھی، اور ایک جانب وہ کھڑی تھی۔ ہم نے کچھ نیا نہیں کیا، ہم نے صرف ان کو جگہ دی ہے جنہیں ہمیشہ سے خاموش کر دیا جاتا ہے۔ یہ کامیابی صرف میری نہیں ہے، یہ مینار کی ہے، تم سب کی، اس لیے ہم اسے ضرور منائیں گے۔ کمرے میں خوشی کی لہریں دوڑ گئی تھی۔ چھوٹی سی تقریب رکھیں گے، بس اپنی ٹیم کے لیے، کوئی شو آف نہیں ہوگا، وہ سب جو پروجیکٹ رانیہ کی روشنی میں جھلملائے۔ اس کی ایک خوشخبری سے مینار کے مختلف سیکشنز میں چہل پہل بڑھ گئی تھی۔ ڈیزائن اسٹوڈیوز میں نئے تھیمز پر بات ہو رہی تھی، ڈیزائنرز اب کچھ نیا کرنا چاہتے تھے۔ کیفے میں بھی وہی سب لڑکیاں کھل کر بول رہی تھی جو کبھی سہم کر سائے میں کھڑی رہتی تھی۔ ہر لڑکی نے اپنے روح کو اپنی جلد کو اپنے وقار کو اوڑھ لیا تھا۔ اکاؤنٹس ٹیم میں بھی آج زیادہ زندہ دل لگ رہی تھی، کیونکہ آج مینار صرف پیسے کا نہیں، جذبے کا نام بن گیا تھا۔ وہ لڑکی جو ہمیشہ اپنے معلول ہونے کی وجہ سے، اپنے چہرے کی وجہ سے، اپنے پہچان کے پیچھے بھاگتی رہی تھی، اس نے آج سینکڑوں لوگوں کو اپنی پہچان ڈھونڈنے میں آسانی فراہم کر دی۔ اس نے امید کا دیا جلا دیا تھا، اب دیکھنا یہ تھا کہ اسے کتنے لوگ خود روشن کر پاتے ہیں۔ رات کی پرچھائیاں کھڑکی کے شیشوں پر لمبی ہو چکی تھی، باہر شہر روشنیوں میں جگمگا رہا تھا، لیکن اس کمرے کی فضا پر سکون تھی۔ کونے میں رکھی لکڑی کی میز پر لیپ ٹاپ کھلا تھا، اسکرین پر سفید پس منظر پر سیاہ الفاظ ابھر رہے تھے۔ فلک نے ٹائپنگ روکی، ایک گہری سانس لی اور لمحے بھر کو چھت کی جانب دیکھا۔ بالوں کی ایک لٹ اس کے رخسار پر گری تھی، اب وہ فلک نہیں تھی جو چند ماہ قبل تھی۔ اس نے جو حادثہ ہوا تھا اس نے اسے اندر سے بدل دیا تھا، اور پھر شو کی کامیابی، لوگوں کی تعریف اور کرداروں کی پذیرائی نے اسے وقتی طور پر ہلکا ضرور کیا تھا، لیکن اس کے اندر ایک نیا ہر جنم لے چکا تھا۔ تلخ سچائی کا زہر، نیا زہر جنم لے چکا تھا، تلخ سچائی کا زہر۔ اسے اب لوگوں کی تصحیح اور تنقید سے فرق نہیں پڑتا تھا، اسے وہی لکھنا تھا جو وہ لکھنا چاہتی تھی۔ وہی پرانی رائٹر تھی، لیکن کہانی نہیں تھی، اور یہ کہانی کسی نجات دہندہ کے انتظار کی نہیں تھی۔ اس نے دوبارہ لیپ ٹاپ کی طرف دیکھا اور نئی دستاویز کے پہلے صفحے پر ٹائپ کیا، زہرہ خوردہ پری، زہر خوردہ پری، پوائزن فیری، ایک زہریلی فیری ٹیل از فلک عالمگیر۔ کہانیاں ہمیشہ شہزادیوں کی نجات پر ختم نہیں ہوتی، کبھی کبھار وہ پری جو زہر پی لیتی ہے، وہی زہر اس کے لہجے میں کھل جاتا ہے۔ یہ کہانی ان کے لیے ہے جنہوں نے اپنی آواز خود دریافت کی، جنہیں بچانے کوئی نہیں آیا، اور جنہوں نے آخر کار خود کو بچانا سیکھ لیا۔ یہ ایک پری کی کہانی ہے جو محبت میں جلی، وفا میں بکی، اور پھر جب اس کا عکس آئینے میں دھندلا گیا تو اس نے آئینہ توڑ دیا۔ یہ فیری ٹیل نہیں، یہ تکلیف، پہچان اور خود مختاری کا سفر ہے۔ اس نے اسکرین
پر یہ تعارفی صفحہ دیکھا اور دھیرے سے مسکرائی، وہ مسکراہٹ جو ہارنے نہیں دیتی، جو اندر سے پیدا ہوتی ہے تب جب باہر سے سب ختم ہو چکا تھا۔ پھر اس نے نئی پیراگراف میں ٹائپ کرنا شروع کیا۔ پہلی بار جب میں نے خواب دیکھا، اسے نہیں پتا تھا کہ خواب بھی کاٹے جا سکتے ہیں۔ وہ تو اسے بس ایک حسین تتلی سمجھتی تھی جو رنگ بکھیرتی اڑتی پھرتی ہے۔ اس نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ کوئی اس کے پر نوچ کر اسے زمین پر پٹک دے گا۔ اس نے خواب جو بھی آزاد اس کے خواب جو بھی آزاد تھے، اس سب کی روح میں کانچ کے ٹکڑوں کی طرح چبھ رہے تھے۔ وہ انہیں چننے کی کوشش کرتی تو انگلیاں لہو لہان ہو جاتی، اور چھوڑ دیتی تو ان کی نوکیں اندر تک اتر جاتی۔ کچھ عرصے تک تو وہ ان کو چھپاتی رہی، دنیا سے بھی اور خود سے بھی۔ اس نے مسکراہٹ اوڑھ لی اور صبح جاگتے ہوئے خود کو باور کرواتی کہ سب ٹھیک ہے، یہ کرب صرف ایک برا خواب ہے۔ مگر رات کی تنہائیوں میں جب وہ آنکھیں موندتی تو وہ وہی کاٹے ہوئے خواب کالے سایوں کی طرح اس پر حملہ آور ہوتے جا رہے تھے، اسے بے چین کر دیتے۔ آخر کار ایک دن اس نے فیصلہ کر لیا، اب وہ ان خوابوں کو چننے یا چھپانے کی بجائے انہیں ہتھیار بنائے گی۔ اس نے ان کانچ کے ٹکڑوں کو جوڑنا شروع کیا، ان سے ایک تیز دھار آئینہ بنایا۔ یہ آئینہ صرف اس کی اپنی حقیقت نہیں دکھاتا تھا، بلکہ تمام چہروں کو بے نقاب کرتا تھا جنہوں نے اس کے خوابوں کو کاٹا تھا۔ یہ خودداری کا آئینہ تھا، اور اب اس آئینے میں اپنی نئی پہچان دیکھ رہی تھی، ایک ایسی پہچان جو خوابوں سے نہیں بلکہ زہر سے بنی تھی۔ کمرے میں صرف کی بورڈ کی کلک کلک اور باہر رات گہری ہو رہی تھی۔ اندر ایک اور کہانی جنم لے رہی تھی، فلک کی کہانی، اس فلک کی جو اب زخموں سے نہیں زہر سے لکھنا سیکھ گئی تھی۔ شہر پر برستی بارش تھم چکی تھی، مگر ہسپتال کے چمکدار کھڑکیوں پر اب بھی پانی کی بوندیں موتیوں کی طرح ٹہر کر نیچے بہہ رہی تھی۔ باہر کا سناٹا اندر کی گہری خاموشی کو مزید پراسرار بنا رہا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وقت خود بھی ٹھہر گیا ہو۔ اچانک سے سکتا کو توڑتا ہوا دروازے کی ایک ہلکی سی آواز کے ساتھ کھلا۔ فجر اندر داخل ہوئی، اس کے ہر قدم میں ایک بے چینی تھی، جیسے وہ سیدھی دل سے چلی ہو اور دماغ سے نہیں۔ اس کا سانس تھوڑا بے ترتیب تھا، سینے کی دھڑکن معمول سے تیز محسوس ہو رہی تھی۔ سیاہ بلیزر کے اندر اس کا رسمی لباس تھا جو اس کی پیشہ ورانہ شخصیت کی عکاسی کر رہا تھا، لیکن اس کے چہرے پر وہ عام رسمی سنجیدگی نہیں تھی، بلکہ ایک گہرا درد چھپایا تھا۔ آنکھوں میں تھکن تھی، جیسے اس نے کئی مشکل گھڑیاں گزار کر یہاں تک رسائی حاصل کی ہو۔ اس کے ہونٹ ایک باریک لکیر میں ڈھل گئے تھے، گویا وہ اپنے جذبات کو ضبط کرنے کی آخری کوشش کر رہی ہو۔ بیڈ پر روحی لیٹی تھی، اس کے گالوں کی زردی اس کی بیماری کا واضح اشارہ دے رہی تھی، مگر اس کی آنکھوں میں ایک ایسی چمک تھی جو اس کی حالت پر بھاری تھی، وہی چمک جو فجر کی سوشل میڈیا تصویروں میں جھلکتی تھی، جسے روحی اپنی کہانیوں میں پڑھتی اور اپنی ہمت میں ڈھالتی۔ اس نے جیسے ہی فجر کو دیکھا، اس کے چہرے پر ایک پھیلی سی مسکراہٹ پھیل گئی، پھیکی سی مسکراہٹ پھیل گئی جو لمحوں میں اس کی تمام تکلیف کو پس پش ڈال گئی۔ فجر آپی کمزوری کے باوجود اس کی آواز میں غیر معمولی قوت تھی۔ فجر نے دروازہ پیچھے سے آہستگی سے بند کیا، جیسے وہ نہیں چاہتی تھی کہ کوئی باہر کی آواز یا دنیا کی پریشانیاں اس خاص لمحے کو خراب کرے۔ اس نے اپنا مہنگا پرس کرسی پر تقریباً پھینکا اور دھیرے سے بیڈ کے پاس جا بیٹھی، جیسے کسی نازک شے کو چھونے کی احتیاط کر رہی ہو۔ کیسی ہو روئی؟ اس نے نرم ترین لہجے میں پوچھا، جیسے وہ روز ایسا بولتی ہو۔ اس کی آواز میں وہ اپنائیت تھی جو دنیا کے تمام تکلفات سے ماروا تھی۔ دنیا میں کچھ بھی نارمل نہ ہو، مگر ان دونوں کے بیچ کی انسیت سب کچھ تھی، اور وہ سچ تھی۔ فجر کو روحی بہن کی طرح نہیں، اولاد کی طرح عزیز ہو گئی تھی۔ اس کی طبیعت دن بدن بگڑ رہی تھی۔ روحی اس سے ملنا چاہتی تھی، اور وہ اپنی اہم میٹنگ چھوڑ کر آئی تھی۔ میں ٹھیک ہوں، بس تھوڑا سا بور۔ اس نے گردن کا زاویہ بدلا، آنکھوں میں وہی شرارت تھی جو اس کی عمر کے ہر بچے میں ہوتی ہے، چاہے وہ جس بھی حالت میں ہو۔ یہ کینسر والے بہت بور لوگ ہوتے ہیں۔ فجر نے بمشکل مسکراہٹ ضبط کی جو اس کے اندر کے درد کو لمحہ بھر کے لیے بھلا گئی تھی۔ اب تو تم کینسر والوں پر بھی طنز کرنے لگی ہو۔ اس نے ہلکے سے اسے ڈپٹا تاکہ ماحول میں تھوڑی اور روشنی بکھر سکے۔ کیوں نہیں، وہ مجھے بور کرتے ہیں تو میں بھی انہیں تھکا دوں گی۔ روحی نے اپنے کمزور ہاتھوں کو حرکت دی، جیسے وہ واقعی کینسر کو تھکا رہی ہو۔ پتا ہے، آج تم نے میری سب سے اہم میٹنگ کینسل کروا دی ہے۔ اس ڈیل پر ہماری پوری کمپنی کی تقدیر کا انحصار تھا، لیکن میں اسے چھوڑ کر آئی ہوں۔ سوری۔ روحی نے شرمندگی سے نظریں چرائیں، اسے لگا جیسے اس نے واقعی فجر کو مشکل میں ڈال دیا تھا۔ وہ بس اس سے ملنا چاہتی تھی۔ اگر مجھے آج صرف ایک جگہ ہونا
ہوتا تو وہ یہی ہوتی تمہارے پاس. یہ دل اس تعلق سے زیادہ قیمتی نہیں جس سے ہم دونوں جڑے ہیں. فجر نے اسے بتانا چاہتی تھی کہ وہ اس کے لیے اہم تھی. روحی نے دھیرے سے اس کی انگلیاں تھام لی. اس کا لمس برف کی طرح ٹھنڈا اور نازک تھا، پھر بھی اس میں ایک غیر معمولی گرمی تھی. میں ہر رات دعا کرتی ہوں کہ اگر میں ٹھیک ہو گئی تو میں آپ کے ساتھ مینار میں کام کروں گی، آپ کی طرح کاسٹیومز بناؤں گی، لوگوں کو امید دوں گی، اور اگر نہ ہو سکی تو بھی فخر سے کہوں گی کہ میں فجر معراج کو جانتی ہوں اور مجھے ان سے محبت ہے. یہ جملہ ایک ننھی سی روح کی اتنی بڑی خواہش فجر کے اندر کہیں ٹوٹ کر بکھر گیا تھا. اس کے دل کے ریشے ایک ساتھ ٹوٹے مگر اس کے چہرے پر تبسم باقی رہا. اس نے اپنی آنکھوں کو پلک چھپا کر نمی سے پاک کیا اور اپنے لبوں کو تھوڑی سی جنبش دی. تم مینار کی روح ہو روحی. تم نے وہ پہنا جو ہم نے صرف سوچا تھا. امید کا لباس نے کوئی ڈریس ڈیزائن نہیں کر سکتا، صرف تم جیسا جو اتنی مضبوطی سے دھڑکتا ہے. کمرے میں گہری خاموشی چھا گئی تھی. فقط ڈرپ مشین کی ہلکی سی بیپنگ اور باہر بارش کے بعد بہتے پانی کی سرگوشی سنائی دے رہی تھی. یہ خاموشی ان دونوں کے مضبوط رشتے کا گواہ تھی جہاں الفاظ کی ضرورت نہیں تھی. اگر میں ٹھیک ہو گئی نا. روحی نے ایک گہرا سانس لیا جیسے وہ آنے والے دن کا خواب دیکھ رہی ہو. تو سب سے پہلے آپ کے لیے ایک ہیل ڈیزائن کروں گی، بہت اونچی، بالکل آپ کی شخصیت جیسی، تاکہ جب آپ چلیں تو زمین بھی تھوڑا ہچکچائے اور آپ کی طاقت کو محسوس کرے. فجر بے ساختہ مسکرا دی، وہی مسکراہٹ جو اس کے اندر سے نکلی تھی، کسی گہرے کرب سے نیچے سے جو اس کے اب تک چھپا رکھا تھا. اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتی، روحی کا اگلا سوال حاضر تھا. مسٹر اسکار نہیں آئے؟ وہ اب بے چین تھی. آئے ہیں، ضروری کال سننے لگ گئے تھے، ابھی آ رہے ہوں گے. اور فلک آپ ہی، وہ راستے میں ہے. اور رئیس انکل، وہ سب کے بارے میں جان لینا چاہتی تھی. وہ پچھلے 20 دنوں سے بزنس ٹور پر ہے. شو کے بعد میں نے نہیں دیکھا انہیں. فجر نے اطمینان سے بتایا. شو کے چند دن بعد وہ چلا گیا تھا اور ابھی تک واپس نہیں آیا تھا. نہ اس سے بات ہو رہی تھی اور نہ وہ کوئی جواب دے رہا تھا. اسے رابطہ ناممکن تھا. اس کی تقریب اس کی وجہ سے رکی ہوئی تھی. اسپانسر کے بغیر وہ کیسے تقریب کی خوشی منا سکتے تھے؟ وہ کب آئیں گے؟ روحی نے آنکھیں چھوٹی کر کے پوچھا. اسے وہ سب عزیز ہو گئے تھے آج کل میں. اس نے جو سنا تھا بتا دیا. کیا مسٹر اسکار آپ کے ہسبینڈ ہیں؟ اس کے اگلے سوال پر وہ ٹھٹکی، پھر گردن ہلا کر جواب دیا. ہاں، یہی حقیقت تو اس کی زندگی میں چین کی گھڑی تھی. آپ لوگ اپنی شادی کب اناؤنس کر رہے ہیں؟ بھویں سکیڑے پوچھ رہی تھی. وہ سب جان لینا چاہتی تھی. بہت جلد. وہ بس مسکرائی. اب تم جلدی سے ٹھیک ہو جاؤ تاکہ ہم اکٹھے ایک پوری کلیکشن بنائیں گے تمہارے نام پر. پکا؟ روحی کی آنکھوں میں ایک نئی چمک ابھری جو بیبان کے زرد رنگ پر حاوی ہو گئی. پکا وعدہ؟ فجر نے دل پر ہاتھ رکھ کر کہا، وعدے کی گہرائی کو محسوس کرتے ہوئے. کچھ دیر بعد فجر روحی کو معمول پر آتا دیکھ کر اپنے دل کو کچھ لمحے کا سکون دے کر ایک ضروری کال سننے کے لیے گئی. باہر راہداری میں آئی. اس کا موبائل کان سے لگا تھا مگر نگاہیں سامنے کھڑکی سے باہر پھیلے تاریک شہر پر جمی تھی. راہداری کے ایک طرف مدھم نیون لائٹ سی جو پھیکی سی روشنی بکھیر رہی تھی، جبکہ دوسری طرف اندھیری خاموشی اس سناٹے کو مزید گہرا کر رہی تھی. تبھی اچانک ایک ہلکی سی آواز آئی جیسے کوئی برقی دھماکہ سا ہوا ہو. ہسپتال کی آدھی لائٹس بغیر کسی وارننگ کے بجھ گئی. راہداری میں تاریک ہو چکی تھی. صرف دیواروں پر نصب ایمرجنسی لائٹس ایک زرد مٹیالہ سا ہلکا حالہ سا بکھیر رہی تھی جس کی ہر چیز ایک عجیب سی پرچھائی چھا گئی تھی. پھر ٹک ٹک ٹک. خاموش راہداری میں ہر قدم کے ساتھ ایک واضح گونجتی ہوئی آواز آئی. یہ آواز تیز نہیں بلکہ موزوں اور باقاعدہ تھی، جیسے کوئی بہت پر اعتماد شخص چل رہا ہو. اس میں کوئی جھجک نہیں، کوئی ڈگمگاہٹ نہیں. ہر ٹک کے ساتھ ایک مضبوط ارادے کا احساس ہوتا تھا جیسے وہ اپنے راستے پر اٹل ہو. یہ آواز راہداری کی خاموشی کو چیرتی ہوئی اسے بھر رہی تھی. وہ اپنے پیچھے ایک مخصوص اثر چھوڑ رہی تھی. اونچی ایڑیوں کی یہ مضبوط آواز یوں لگ رہی تھی جیسے وہ زمین سے نہیں، فجر کے دل کی گہرائیوں سے آ رہی ہو. ہر ٹک اس کے دل پر ایک دستک تھی، ایک نامعلوم پکار. اس نے چونک کر گردن گھمائی. راہداری کی دھندلی روشنی میں ایک دھندلا سا سایہ ابھرا. پہلے ایک مہنگ شکل اور پھر وہی سایہ قدم بقدم اس کی طرف بڑھنے لگا. بتیاں جل بجھ رہی تھی اور ہر جلتی بجھتی بتی کے ساتھ وہ اور قریب آ رہی تھی. ہر قدم کے ساتھ اس کا وجود کا جادو گہرا ہوتا جا رہا تھا. ہر لمحہ اس کی شکل مزید واضح ہوتی جا رہی تھی، جیسے کوئی خواب حقیقت کا روپ لے رہا ہو. وہی چہرہ، وہی آنکھیں، وہی ہبے، وہی ساخت. فجر کا اپنا عکس مگر کچھ اور تھا. کوئی ایسی بات جو اس کے اندر جیسے کسی
बंद दरवाजे को धीरे से खोल रही हो। ये अक्स नहीं था, बल्कि एक गहरा वजूद जो इसके अंदर सो रहा था। वो सादा गाउन पहने हुई थी, जिसे कमर पर सुनहरी बेल्ट ने थाम रखा था। इसके गले में एक चमकता हुआ लॉकेट था और एक चमकती मकड़ी, जैसे किसी पुराने भूली बिसरी यादगार खानदान की मेहर जो इसके रूह से जुड़ी थी। घुंघराले बाल इसके कंधों पर झूल रहे थे और हवा में हल्के हल्के लहरा रहे थे। वो आंखें और निगाहें इतनी गहरी थी कि फजर को लगा जैसे वो इसकी हर परत पर हर छुपे हुए राज को चीर कर देख रही थी। वो सब इसके बिल्कुल सामने आकर रुकी तो ऊपर लाइट का एक बुझा हुआ बल्ब अचानक चमका और रोशनी तेज सीधी इसके चेहरे पर पड़ी। फजर का सांस जैसे हलक में अटक गया हो। ये वही चेहरा था जैसा इसकी अपनी छवि, मगर ये वो नहीं थी, ये कोई और थी। ये शायद इसी का कोई भूला हुआ हिस्सा। फोन से उभरती आवाज गूंज रही थी, इसने सुना नहीं। इसकी सारी तवज्जो इस पुरस्कार वजूद पर थी। फिर इसकी आवाज उतरी। इसमें सहर नहीं, जादू था। ऐसा जादू जो खालिद था, नंगा, बेनकाब, जो बराह रास्त रूह से मुखातिब हो रहा हो। हेलो बेबी गर्ल। फजर का दिल जैसे धड़कना भूल गया। ये आवाज, ये लहजा, ये अंदाज तो कभी किसी ने इससे नहीं कहा अपनाया था। इसमें ऐसी अपनायत थी जो अजनबी नहीं थी, बल्कि किसी अंदरूनी कदीम रिश्ते की निशानी थी। वो आहिस्ता से इसके गिर्द घूमने लगी, दायरे की सूरत में, जैसे कोई पुरस्कार रस्म अदा कर रही हो। इसकी चाल में वकार नहीं, ऐलान था। ये एक ऐसा ऐलान जो फजर की रूह को जगा रहा था, मगर वो खुद साकत थी, बिल्कुल साकत। जानती हूँ मैं कौन हूँ? जब तुम नहीं थी, तब मैं थी। इसकी आवाज में गूंज थी जैसे माजी की सदाएं लौट आई हों। जब तुमने खुद को खोया, मैं तुम्हारे अंदर छुप गई। वो झुकी फजर की आंखों में गहराई से झांका। मैं तुम्हारा हिस्सा हूँ और तुम मेरा। इसका हर लफ्ज फजर के वजूद के अंदर गूंज रहा था। तुमने जो छोड़ दिया, मैं वही पहन कर आई हूँ। तुमने जो छुपा दिया, मैं वही दिखाने आई हूँ। वो मीनार थी, जबकि फजर पत्थर बनी खड़ी रही। इसका जिस्म जकड़ा हुआ था। मीनार इसे सर से पैर तक देख रही थी। इसकी आंखों में एक बेरहमाना चमक थी जो फजर की तमाम कमजोरियों को बेनकाब कर रही थी, और लहजे में एक जहरीली शफकत थी, जो जहर भी थी और दवा भी। फिर अचानक तमाम बत्तियां बंद हो गई। राहदारी मुकम्मल तारीकी में डूब गई। फिर एक लम्हे को सिर्फ घुप अंधेरा, सिर्फ सन्नाटा। फजर ने आंखें मूंद दी, फिर पुरस्कार वजूद को अपनी आंखों में बसाने की कोशिश की। फिर एक झमाका, बत्तियां दोबारा चल उठी। राहदारी रोशनी से भर गई, जैसे कभी कुछ हुआ ही ना हो। मगर वो वहां नहीं थी, ना कोई कदमों की चाप, ना कोई साया। राहदारी वीरान थी, सिर्फ फजर और हाथ में पकड़ा हुआ फोन। इसी लम्हे कोई रिंग टून बजी, अचानक और तेज। वो चौंक गई, जैसे किसी गहरी नींद से जागी हो। वली का नंबर स्क्रीन पर जगमगा रहा था, जो इसे हकीकत की दुनिया में वापस खींच रहा था। इसने खुश लबों पर जुबान फिरी, एक गहरी सांस ली जो इसके अंदर की लर्जिश को छुपा न सके। कदम वापस रूही के कमरे की सिमत में मुड़े, मगर इसके दिल में कोई नई लर्जिश, कोई नामालूम शनासाई फिसलती रही। ये लम्हा इसकी जिंदगी का नुक्ताए आगाज था, जहां फजर मिराज को देख चुकी थी। मगर क्या ये सच था? ये वहम? ये सच नहीं हो सकता, और इसे वहम नहीं होते थे। तो फिर ये क्या था? क्या वो काम के दबाव में थी, या इसका दिमाग इससे खेल रहा था? वो बस ये सोचते हुए आगे बढ़ रही थी। लेकिन वो वहम नहीं था, वो मीनार विराज थी। इसका साया, इसकी रोशनी, इसका दूसरा रूप, एक ऐसा रूप जो अब इसकी जिंदगी का हिस्सा बनने जा रहा था। कैफे की दीवारें शफाफ ग्लास की थी, बाहर जिन पर बाहर से बरसती बारिश की मोटी बूंदें किसी मौसीकी की तरह बह रही थी। इन बूंदों के पीछे शहर धुंधला और मध्यम सा दिखाई देता था। अंदर हल्की हल्की जाज मौसीकी, कॉफी की महक और बड़की कुमकुमों की मुलायम चमक ने फिजा को पुरसुकून बना रखा था। एक कोने की मेज पर 3 लोग बैठे थे, वली, फजर, फलक और फजर। फजर एक स्टाइल मैगजीन और गिरदानी में मसरूफ थी। इसके अंदाज में बज़ाहिर एक लापरवाही थी, जैसे वो सिर्फ वक्त गुजारने आई हो, मगर इसकी आंखों में वही धुंधली उलझन थी जो उसने अस्पताल में देखी थी। खुद का अक्स। वो लम्हा अभी तक इसकी सोचों की तह में गूंज रहा था। दूसरी तरफ फलक और वली आपस में गपशप में मशगूल थे, जैसे जिंदगी किसी खास गर्म कप से कहवे की तरह घूंट घूंट पी जा रही हो। तुम बहुत अच्छे हो वली, फलक ने काफी का सिप लेते हुए कहा। अपनी बीवी की सारी बातें मानते हो? वली ने आईब्रो चुकाए। अगर इतना ही अच्छा हूं तो रुखसती में हेल्प कर दे, मैं अपनी बीवी को लेकर स्कॉटलैंड जाना चाहता हूँ। फजर ने मैगजीन से नजरें नहीं हटाई, मगर लबों पर हल्की सी जंबश पैदा हुई। क्या पता रुखसती के बाद तुम बदल जाओ। फलक ने मुस्कुराहट जब्त करते हुए कहा, मुझे अपनी जान तो बहुत प्यारी है, मरने का शौक नहीं है।
اس نے جان بوجھ کر ڈرامائی انداز سے اپنایا اور فجر کی طرف دیکھا جو اب بھی خاموشی سے ورق پلٹ رہی تھی۔ نہیں، پھر تمہیں فجر کے لیے فجر کریلے اور ٹنڈے کھلائے گی۔ فجر نے آخر کار میگزین بند کیا اور ایک نظر ان دونوں پر ڈالی، پھر نپے تلے انداز میں اپنا کافی کا کپ اٹھایا۔ آنکھوں میں ہلکی سی چمک ابھری۔ ولی نے فوراً سوالیہ نگاہوں سے پوچھا، کیا واقعی؟ فجر نے کندھے ہلکے سے اچکائے۔ بائی دا وے، میں اسپورٹس میں ہوں، سب کھا لیتا ہوں۔ فجر نے گہری سانس لی۔ وہ کیسے بھول گئی تھی، وہ رگبی کا بیسٹ پلیئر تھا۔ وہ تو تم ہو جو زہر بھی مزے سے پی جاتے ہیں۔ فلک نے فوراً لقمہ دیا۔ زہر تو نہیں، اس نے فجر کو دیکھتے ہوئے کہا، لیکن اگر میری بیگم بنائے تو بھی زہر بھی کہوا لگے گا۔ فجر کی نگاہ اس پر ٹھہر گئی۔ ولی کی آنکھوں میں وہی شرارت بھری روشنی تھی۔ کچھ پل کے لیے وقت کا بوجھ، ہسپتال کے دھند اور مینار کا عکس دھندلا گیا۔ فلک نے ہنستے ہنستے اپنا ہاتھ ہلایا۔ اوکے، اگلا پلان بتاؤ۔ اسکاٹ لینڈ کب لے جا رہی ہو اسے؟ جب آپ رخصتی کروا دیں گے، اس نے جواب میں کہا، اور جب یہ تیار ہو جائے کریلے اور ٹینڈے کے ساتھ لے جانے کے لیے۔ تھوڑی ضروری تو نہیں کہ میں کریلے اور ٹینڈے کھلاؤں گی، میں بھوکا بھی تو رکھ سکتی ہوں۔ وہ بے ساختہ بولی، یعنی تم تیار ہو رخصتی کے لیے؟ فلک نے حیرت سے اسے دیکھا۔ اب ایسی بھی بات نہیں ہے، اس نے خود کو ملامت کیا جبکہ ولی ابھی بھی انہی نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ ڈونٹ وری، مجھے تھوڑا بہت بنانا آتا ہے، میں بھوکا نہیں رہوں گا۔ اف، یہ چالاک فارنر، اور اس سے نہیں جیت سکتی تھی۔ فجر نے آنکھیں بند کر کے خوشبو جذب کی، جیسے وہ ان دونوں کی موجودگی میں اپنی الجھنوں کو تحلیل کرنے کی کوشش کر رہی ہو۔ باہر بارش کی رمجھم جاری تھی اور کیفے کے اندر زندگی کی ہنسی ٹھہر کر بیٹھ گئی تھی۔ اگست کا مہینہ تھا۔ سائبیریا اپنی مختصر مگر بھرپور گرمیوں کی آخری دنوں میں تھا۔ برف کا کہیں نام و نشان نہ تھا، بلکہ جہاں تک نظر جاتی دیوار اور سنوبر کے گھنے جنگلات ڈگا کا ایک لامتناہی سا سلسلہ پھیلا ہوا تھا۔ شام کے گہرے ہوتے سائے ان کے سرسبز درختوں کو مزید پراسرار بنا رہے تھے، اور ولا کی بڑی کھڑکیوں سے نظر آنے والا منظر کسی جنگی اور انچوئی خوبصورتی کی تصویر پیش کر رہا تھا۔ یہ رئیس اورنگزیب کا نیا ٹھکانہ تھا۔ اس نے یہ جگہ خود چنی تھی، اسے یہ زمین پسند تھی کیونکہ یہاں ہیرے تھے اور وہ خود ایک ہیرا تھا، سخت قیمتی اور بے رحم۔ اسے یہاں سے کے الگ تھلگ جزیروں کے جیسے علاقے میں پسند تھے، مگر پچھلے 15 دنوں سے یہی تنہائی اسے ایک قید محسوس ہو رہی تھی۔ ولا کے اندر وہ ایک سیاہ چمڑے کی آرام دہ چیئر پر بے حس و حرکت بیٹھا تھا۔ اس کی نظریں سامنے میز پر رکھے موبائل فون کی جلتی بجھتی اسکرین پر تھی، جس پر اسکینر کا نام لکھا چمک رہا تھا۔ عروضہ، جو ہمیشہ ہر چیز پر قابو رکھنے کی عادی تھی، اب شدید کوفت کا شکار ہوئی تھی۔ وہ کمرے میں تیز قدموں سے چل رہی تھی۔ اس کے بھورے چہرے پر بیزاری اور غصے کے ملے جلے تاثرات تھے۔ ہم یہاں مزید نہیں بیٹھ سکتے، میرا تمام کام رکا ہوا ہے، اور میں اس جنگلی ویرانے میں بیٹھ کر آپ کے موڈ کا انتظار نہیں کر سکتی۔ اس نے آخر کار کہہ ہی دیا۔ رئیس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اس کی آنکھیں جلتی بجھتی اسٹریم میں کچھ تلاش کر رہی تھی۔ اپنی سوچوں کے زندان میں قید تھا۔ میں دنوں سے آپ کو سمجھا رہی ہوں کہ ہمیں واپس چلنا چاہیے، لیکن آپ ایک نہیں سن رہے۔ آخر کب تک یہاں رہیں گے؟ اس سے پہلے کہ رئیس جواب دیتا، اس کا فون پھر سے بج اٹھا۔ وہی نام چمک رہا ہے۔ اس کے تاثرات میں کوئی تبدیلی نہ آئی، لیکن اس کی انگلیوں کی کوفت کرسی کے بازو پر سخت ہو گئی تھی۔ اس نے فون کی طرف دیکھے بغیر عروضہ کو اشارہ کیا۔ عروضہ نے جھنجھلا کر فون اٹھایا۔ ہیلو؟ اس کی آواز میں ناقابل برداشت تھی۔ دوسری طرف سے فجر کی آواز سپاٹ تھی، مگر اس کے پیچھے ایک آتش فشاں دہک رہا تھا۔ مجھے رئیس سے بات کرنی ہے۔ باس مصروف ہیں۔ یہ مصروفیت پچھلے 20 دنوں سے چل رہی ہے، ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی۔ برائے مہربانی میری بات کروائیں۔ کہا نا وہ مصروف ہے، تمہیں سمجھ نہیں آتی؟ عروضہ کا لہجہ اب توہین آمیز ہو رہا تھا۔ اس کا بس چلتا تو وہ اسے جان سے مار دیتی۔ اپنے ڈرامے بند کرو اور میری بات کرواؤ۔ وہ بھی سیدھی ہوئی تو عروضہ کا بھورا چہرہ سرخ پڑ گیا تھا۔ تم مجھ سے ایسے بات نہیں کر سکتی۔ تم مجھ سے بات کرنے میں دلچسپی ہے بھی نہیں۔ فون اسپیکر پر ڈال دو، میں خود کر لوں گی۔ عروضہ کے چہرے پر ایک جنگ چھڑ گئی تھی، پیشہ ورانہ وقار اور ذاتی انا کی۔ لیکن رئیس کے سامنے فجر کی بات کو رد نہیں کیا جا سکتا تھا۔ اس نے دانت پیستے ہوئے فون اسپیکر پر رکھا اور اسے میز پر رکھ دیا۔ کمرے کی خاموشی کو فجر نے گونجتی آواز نے توڑ دی۔ ایسی آواز جو سائبریا کے گھنے جنگل کی خاموشی کو چیر دے۔ ڈاک لارڈ صاحب، بہت
बहुत हो गई आपकी ये गुमशुदगी। मुझे नहीं पता आपके दिमाग कौन सा पुर्जा ढीला हुआ है, लेकिन जो भी है इसे एक कस ले। मुझे आपकी ज़रूरत है। मेरी पूरी टीम, मेरा इवेंट, सब कुछ आपके इंतज़ार में रुका हुआ है। अगर आप में आने की हिम्मत नहीं है, तो साफ-साफ बता दें ताकि मैं कोई और इंतज़ाम करूँ। इस तरह बुज़दिलों की तरह छुपने का क्या मतलब है? कॉल के आखिर में इसका लहज़ा इतना तेज़ और काटदार था जैसे इसने 20 दिनों का सारा ज़हर इसी एक साँस में उगल दिया हो। फिर एक गहरा सन्नाटा छा गया, एक नई ज़िंदगी चारों जाने दौड़ गई। इसे रईस की ज़रूरत थी, इसने कहा इसे रईस की ज़रूरत है। कॉल कट चुकी थी लेकिन अल्फ़ाज़ हवा में तैर रहे थे। अरूज़ा का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो चुका था, इससे पहले कि वो कुछ कहती। रईस ऐसे अपनी जगह से उठा। इसके चेहरे पर कोई तासुर नहीं था, लेकिन इसकी चाल में एक नई कतियत थी। वो सुकून से अपने ट्रैवल बैग की तरफ बढ़ा, जो कोने में पड़ा था, इसे खोला और धीरे-धीरे इसके कपड़े रखना शुरू कर दिए। ये देखकर अरूज़ा ज़िंदगी में पहली बार जैसे फट पड़ी। अब आप जा रहे हैं? मैं आपको कब से कह रही थी कि वापस चलने के लिए, आपने मेरी एक ना सुनी। वो इस औरत एक बुलान एक बुलावे पर आप भागे जा रहे हैं। आई जस्ट हेट हर। वो आप पर हुक्म कैसे चला सकती है? इसकी औकात क्या है? और आपने इससे ये सब कहने दिया? रईस जो अपना बैग बंद कर चुका था, सुकून से उसकी तरफ बढ़ा। इसके चेहरे पर एक पुरस्कार मुस्कुराहट थी, शिकस्त खुर्दा भी और फातेह भी। इसने बहुत धीरे से कहा, जैसे कोई राज बता रहा हो। इसने बुलाया है अज़वा। अरूज़ा, जाना तो पड़ेगा। अरूज़ा ने बेयकीनी से उसे देखा। लेकिन आपसे इस तरह वो हुक्म कैसे चला सकती है? रईस ने इसकी बात काटी। वो इसकी आवाज़ अब पहले से भी ज़्यादा गहरी और पुरसुकून थी। इसने खिड़की से बाहर फैले सब्ज़ अंधेरे को देखा और फिर जैसे खुद से मुखातिब होकर बोला, वो चिल्ला सकती है, वो फजर मिराज है और मुझ पर राज करती है। ये जुमला कमरे में हुआ किसी इकरार की तरह ठहर गया। साइबेरिया की खिड़कियों के पार गहरा हो रहा था और जंगल की वहशी खामोशी छा रही थी। अरूजा इसे ताज्जुब से देखते हुए वॉकआउट कर गई और रईस के अंदर इस सब्ज वीराने में एक चिराग जल रहा उठा था। कमरा नीम तारीकी में डूबा हुआ था, मगर दीवार पर लगी मुस्तैद स्कैनर्स की चमक ने इसकी साइंसी फिल्म का तासुर दिया था। हर स्क्रीन पर एक अलग जाविये से कोई वीडियो फीड जा रही थी। कहीं कोई इमारत, कहीं किसी गली का मंजर, कहीं किसी घर की चिड़िया और इस एक स्क्रीन पर एक औरत की धुंधली खदोखाल जिसके घुंघराले बाल हवा में लहरा रहे थे। दीवारों पर नोटिस बोर्ड लगे हुए थे जिन पर धागों से जड़ी फाइलें, तस्वीर और हाथ से लिखे गए चंद चंद ज़मर आवेज़ा थे। फ़िज़ा में अजीब-सा सकूत था, जैसे यहाँ वक़्त भी साँस रोक के बैठा हुआ था। कमरे के बीच में एक चुरमी कुर्सी पर संजीदा बैठा हुआ, थका हुआ, संजलाया हुआ और एक छोटी मेज़ के कोने पर कोहनी टिकाए बेज़ारी से वली को घूर रहा था, जो स्याह स्याह पोलो शर्ट और बैगी कार्गो पैंट पहने, बाल पीछे जमाए, एक हाथ में गोल्डन कॉफ़ी का मग थामे कमरे के कोने में खड़ा था। इसकी नज़रें स्कैनर्स पर थी स्क्रीन पर थी। सर बेतासुर और इतनी गहरी के सामने कैमरे भी इनके आगे धुंधले पड़ जाए। वो जितना हंसता बोलता दिखाई देता था, इतना ही कम खुलता था और जो कुछ बोलता था वो हमेशा बाद में वाक्य की बुनियाद बनाता था। मैं तो समझा था कि तुम्हारा मामू और तुम्हारी बीवी ही अफरीत हैं। तुम तो इनसे भी बड़े अफरीत निकले, विलियम, जो बहुत बड़े डैश हो। जुनैद की आवाज़ में खफगी से ज़्यादा बेबसी थी, जैसे इसे अपनी बेख्तियारी का शिद्दत से एहसास हो रहा हो। वली की मुस्कुराहट उभरी, लेकिन वो दिल को बहलाने वाली मुस्कुराहट नहीं थी। वो ऐसी थी कि जैसे किसी ने अभी एक चाल चली और वो नतीजे का मजा ले रहा हो। वो हमेशा से ही सबसे आखिरी चलने वाला देता था, मगर शतरंज की बसात पर वो एक दो प्यादे था जो राह बदलते ही वीरान वजीर बन जाता था। खतरनाक, नाकाबिले पेशन गोई और फैसला कुन। कम अज कम धोखेबाज नहीं हो, वो धीरे से बोला। फर्ज करो मेरी बीवी को पता चल गया कि तुम मीनार में सोनिया के कहने पर आए हो तो तुम्हारा क्या हाल करेगी? तुम्हारा करियर तबाह। जुनैद का चेहरा तपते हुए सवाल से पिघलने लगा। हाँ, लेकिन मैंने मीनार को कभी धोखा नहीं दिया है। मैंने सोनिया सुल्तान को मना कर दिया था। वली ने जवाब नहीं दिया, बस एक नज़र जुनैद पर डाली, वो नज़र जो सादा सा दिखाई देती थी, लेकिन इसके पीछे दर्जनों फैसले और तज्जिए और खदशात छुपे हुए थे। वो आम नज़र आता था क्योंकि वो चाहता था कि लोग इसे आम समझें, मगर जो एक बार इसकी नज़र में आ जाए वो कभी वैसा नहीं रहता जैसा पहले था। तुम पर कोई नहीं यकीन करेगा।
ولی نے کولڈ کافی کا مگ لبوں سے لگایا اور اس کا لہجہ نرم تھا مگر ہر لفظ نوکدار. تم میرے ساتھ یوں نہیں کر سکتے. بھول گئے میں نے تمہارے کورٹ میرج میں ہیلپ کی تھی. تبھی تو تم یہاں بیٹھے ہو. تبھی میں تمہیں موقع دے رہا ہوں. اسی کی نظریں اب اس کی اسکرین پر جمی تھی جبکہ لبوں پر مسکراہٹ ابھر کر غائب ہو گئی تھی. وہ بظاہر ایک سادہ سا کردار تھا مگر اس کے اندر ایک پورا جنگلی نقشہ چھپا تھا جہاں ہر شخص اپنی جگہ پر بٹھایا جا چکا تھا اور کوئی بھی اس نقشے سے باہر نہیں نکل سکتا تھا. اور کیا تم تم نے اور کیا کہا تم نے ہیلپ کی تھی؟ یہ تو مجھے اب پتا چلا ہے. تمہارے انکل نے مجھے کتنی ہی بری طرح سے لوٹا تھا. اسٹرین پر اس لمحے ایک فریم تھا, ایک چہرے پر ایک یاد, ایک خفیہ رہا. ہاں تو تمہیں کیا لگتا ہے کورٹ میرج کرنا اتنا آسان ہے؟ بیٹا جو تم کر رہی ہو, نہ جو اپنے ماموں کو بتا رہی ہے, ماموں کو بنا بتائے. اگر ان کو پتا چلا تو تم بے موت مارے جاؤ گے. ولی کی آنکھوں میں لمحہ بھر کو ایک مدھم سا شعلہ چمکا. فی الوقت تو مجھے بہت ضروری کام ہے کرنے ہیں. موت کو بعد میں دیکھ لیں گے. اس نے ایک اسٹریم پر انگلی رکھی. یہ بتاؤ اس کا پتا ملا یا نہیں؟ ہاں ڈھونڈ لیا. جنید نے پہلے بے بسی سے کہا, پھر جیب سے ایک کاغذ نکال کر اس کی طرف پڑھایا. اس نے سرسری سے نظر سے پتا دیکھا, ایک بار ہونٹوں کو بھینچا, پھر لب اٹھا کر میز پر رکھا, ایک طرف سے سیاہ کیپ اٹھائی, چہرے پر ماسک لگایا, بالکل ویسے ہی جیسے وہ ریکارڈنگ کرنے نکلتا تھا. مگر آج اس سے زیادہ اہم تھا دھیان رکھنا. یہ کہتے ہوئے وہ نکل گیا. کمرے میں اب صرف جنید اور بے بسی رہ گئی تھی. اس نے مایوسی سے اپنی انگلیوں سے بال نوچے. اچھا بھلا لیگل ایڈوائزر تھا. فورنر نے مجھے جاسوس بنا دیا ہے. وہ کلس کر رہ گیا تھا. اور ولی اس کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ وہ شطرنج کا بادشاہ نہیں تھا. وہ سب سے آخری پیادہ تھا, مگر وہی پیادہ تھا جو آگے بڑھ کر تخت بدل سکتا ہے. ولیم ولی ہی تھا. ولی بھی, اور زمین آسمان کا بھی. چلیں جی, باقی کا نیکسٹ ایپیسوڈ میں کنٹینیو کریں گے. امید ہے آپ کو یہ ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی. چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ابھی سبسکرائب کر دیں, لائک اینڈ شیئر کریں, اور اپنی رائے کامنٹ باکس میں لازمی دیں. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.